ہے وہ اثر رکھتی ہے. آپ کا پیار دیکھے بندہ دیکھیے گا یا بندہ نہیں عقیدہ بولے گا, بندہ نہیں عقیدہ بولے گا کہ کیا ہے رب اکبر نے کہیں بھی ذکر جب تیرا, کہیں اطرت کہیں قسمت کہیں تطہیر دی لکھا, کہیں اطرت کہیں قسمت کہیں تطہیر دی لکھا. اسے معلوم تھا اس کو ہر انسان نے چھونا ہے جبھی تو اس نے قرآن میں کہیں زہرا نہیں لکھا.